بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ کیسے ہیں میرے سے بھی پیارے بہنی؟ امید تھی آپ سے بھی جہاں بھی ہوگی خوش ہوگی، آباد ہوگی، آمین سم آمین۔ تو جی میری پیارے بہنوں، آج کی ویڈیو میں آپ سبھی کو بہت زبردست آئیڈیاز دے رہی ہوں کلر کمبینیشن کے، نارمل کیجول کرتیز کے، عید کے حوالے سے پارٹی ویئر کرتیز کے، اور ایسے ڈریسز ڈیزائنس میں آپ سبھی کو دکھا رہی ہوں جو آپ اپنے بجٹ کے انڈر رہ کر خرید سکو۔ جیسے کہ آج کل حالات چل رہے تو اس حساب سے ہم مطلب اتنا مہنگا افورڈ نہیں کر سکتے، کچھ افورڈ کرتے ہو گے، لیکن زیادہ تر پاکستان میں زیادہ تر لوگ، انڈیا میں بھی پاکستان میں بھی زیادہ تر لوگ کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ بجٹ کے انڈر رہ کر، مطلب بجٹ کے حساب سے بھی آپ کا ڈریس ہو جو آپ لے تو وہ اتنا مہنگا بھی نہ ہو، اتنا ایکسپینسو بھی نہ ہو، لیکن سیم ٹائم میں وہ اچھا بھی لگے، اسٹائلش بھی لگے۔ جو ڈریسز ڈیزائن میں آپ کو دکھا رہی ہوں تو وہ ڈریس ڈیزائنس آپ منیمم 1500 سے 2000 تک تیار کروا سکتے ہو، اس لیے بنا سکتے ہو اگر آپ کو تھوڑی سی نالج ہوگی، کیونکہ یہ میں نے خود کیا ہے اس طرح کے ڈریسز، یقین مانی میں نے ایون تک 1100 تک 1200 کے تک ڈریسز بنائے ہیں۔ اور آپ کو اگر تھوڑا سا آئیڈیا ہوگی، تھوڑا سا نالج ہوگا کلر کمبینیشن کا، مارکیٹ میں آج کل کیا چل رہا ہے، تو وہ آپ کو میری ویڈیو سے ملتا رہے گا اس سے، تو اس طرح کی ڈریس ہو رہا۔ ہاں ایک بات یہ بھی ضروری ہے کہ اگر آپ کو کٹنگ اور سٹچنگ آتی ہو، کٹنگ سٹچنگ اگر آپ کو آتی ہو تو پھر تو بھائی کیا ہی بات ہے، مطلب آپ اس طرح کی ڈریسز پھر ایزلی بنا سکتے ہو۔ جسٹ آپ کو فیبرک لینا ہے، صحیح کپڑا لینا ہے، اور کپڑے کے حساب سے اس کو کلر کمبینیشن، یونیک کلر کمبینیشن آپ کریں، صحیح ہے؟ مطلب جیسے بلیک کے ساتھ ہم وائٹ ملا لیتے ہیں، وہ تو ہر کوئی ملا لیتا ہے، وہ تو ہر کوئی اس کا میچنگ کر لیتا ہے، لیکن یونیک قسم کی کلر کمبینیشن آئیڈیاز آپ کے ذہن میں ہونے چاہیے، اور اس کے ساتھ تھوڑا سی لیس وغیرہ لگانے کا، اور اس کی سٹچنگ، مطلب آپ شرارہ بنا سکتے ہو، سمپل شلوار کے بجائے آپ شرارہ بنا سکتے ہو، آپ پلازو بنا سکتے ہو، آپ مطلب، اور اس طرح کے اسٹپ آپ کو مارکیٹ سے بھی ملے گا، صحیح ہے؟ تو مارکیٹ سے جب آپ اس طرح کی سمپل پلین فیبرک لو گے، 700, 800 تک 900, 1000 تک لے لو گے، اور پھر اس کے لیے اس طرح کی ساری مطلب یہ لیس وغیرہ لے لے، اور اگر آپ کو سٹچنگ آتی ہو تو یہ ڈریسز یقین مانی آپ 1500 سے 1600 تک آپ اس طرح کی پیارے پیارے ڈریسز، خوبصورت ڈریسز، ڈیزائنر ڈریسز کریٹ کروا سکتے ہیں۔ میں نے خود کیا ہے، انشاءاللہ اس کے ڈیزائن بھی میں آپ سب کے ساتھ دکھاؤں گی، شیئر کروں گی، کیونکہ میں نے جو کیا ہے وہ بہت ہی پیارے دلکش ڈیزائن سے، اور جو میں نے ایون تک 1200 تک جو کرتیز میں نے تیار کی ہے اس کی ڈیمانڈ 4000 تک ہے۔ مجھ سے خود مطلب جب میں سٹچنگ کرتی ہوں تو مجھے خود بہت سارے گرلز نے کہا تھا کہ پلیز ہم آپ کو 3500-4000 تک اس کے لیے دینے کو تیار ہے، آپ ہمارے لیے سیم اس طرح کی ڈریس بنوائیں۔ تو آپ کو بس میرے ویڈیو سے آئیڈیا ملے گی، اور آپ اس طرح کی پیارے پیارے ڈیزائنس، کوئی ضرورت نہیں مہنگے 5000-6000 تک خرچ کرنے کی، آپ اس طرح کے ڈیزائنس 1500 سے لے کر 2000 تک آپ بنا سکتے ہو، صحیح ہے؟ اور عید جیسے کہ آنے والی ہے، عید کے لیے بھی یہ بیسٹ ہے۔ اور پھر یہ ڈیزائنس ایسے ہے کہ جو آپ عید میں تو پہن بھی سکتے ہو، لیکن عید کے بعد بھی یہ آپ کے کام آئے گی۔ ایسے ڈیزائنز ہیں جو دلکش بھی لگ رہی ہے، اسٹائلش بھی لگ رہی ہے، اور اس کے ساتھ سمپل بھی ہے۔ مطلب جیسے کہ ہم عید کے لیے کوئی ہیوی جوڑا بنا لیتے ہیں، لیکن عید کے بعد پھر نہیں پہن سکتے، کیونکہ ڈیلی لائف میں کوئی ہیوی جوڑا پہنتے ہیں، لیکن جو ڈیزائنز میں آپ کو دکھا رہی ہوں جو آپ عید میں بھی پہن سکتے ہو اور عید کے بعد بھی پہن سکتے ہو۔ سوری یار، یہ بیک گراؤنڈ وائس کو اگنور کریں، کیونکہ میرے بچے بیک گراؤنڈ میں کھیل رہے ہیں، دین اگنور دس وائس۔ اور تو ڈیئر ویورس، لازمی مجھے بتانا کہ آپ کو اس میں سے کون سا ڈیزائن اچھا لگا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو ملتی ہوں، تب تک کے لیے اجازت چاہوں گی، اپنا ڈیرا ڈیر خیال رکھیے گا، مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔